بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد درود و سلام ہو محمد و آل محمد کی ذوات قدسیہ پر اور مومنین کرام آپ جہاں جہاں بھی آباد ہیں سلامت اور محفوظ رہیں اور درود و سلام ہو امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی پر جن کا آج یوم شہادت ہے۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی مسلسل مصائب میں گزری، واقعہ کربلا کے بعد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کے بعد سے لے کر بازاروں میں درباروں میں واپسی مدینے تک امام ہر پل میں ہر لمحے میں جس دکھ اور تکلیف سے گزرے وہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہی جانتی ہے۔ ہر ہر لمحے میں کئی کئی بار قتل ہوئے۔ یہاں پہ کچھ لوگ مومنین بھی اور کچھ مخالفین بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ فوج یزید کی صفاق کاریاں کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں اور ان کے کارناموں سے، ان کی خباثت سے تاریخ سیاہ ہے۔ ایسے بدترین لوگ جنہوں نے 6 ماہ کے علی اصغر کو ذبح کیا اور ظلم کا نشانہ بنایا، انہوں نے امام حسین علیہ السلام کے اس بیٹے کو کیسے زندہ چھوڑ دیا؟ اس کے جواب میں اہل سنت کے علماء یہ جواب دیتے ہیں، در حقیقت اہل بیت سے دشمنی نبھاتے ہوئے، کہ جب ان کو پتہ چلا تھا خیام کی تاراجی کے وقت کہ حسین علیہ السلام کا ایک بیٹا زندہ ہے، تب ان کو رحم آ گیا اور چھوڑ دیا کہ بیویوں کا اس وقت اس کے علاوہ کوئی سہارا نہیں۔ حالانکہ تاریخ تبری آپ پڑھ لیں، باقی تواریخ اہل سنت کا مطالعہ کریں، مقاتل کا مطالعہ کریں، تو آپ کو پتہ چلے گا جب خیموں کو آگ لگائی گئی اور فوج یزید خیام لوٹ رہی تھی، تب جب ایک فوجی نے جا کر شمر کو اطلاع دی کہ حسین علیہ السلام کا ایک بیٹا زندہ ہے جو خیام میں موجود ہے، اسی وقت یہ ملعون خنجر لے کر خیمے میں آیا، اور جو ہی یہ آیا خیمے میں داخل ہوا، جناب زینب سلام اللہ علیہا نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر اپنے آپ کو گرا دیا، کیونکہ بی بی صبح سے لے کر عصر تک ان کی صفا کاریوں کو، ان کی خباستوں کو، ان کے ظلم کو دیکھ رہی تھی، اور بی بی جانتی تھی یہ کتنے بڑے بے حیا اور درندے ہیں، اور انہوں نے امام سجاد کو بھی قتل کر دینا ہے۔ بی بی نے مکمل اپنے آپ کو امام سجاد پر گرا لیا۔ فوج یزید کے ہی کچھ لوگ، اور تواریخ کے کچھ الفاظ ہیں، فدفعہ حمید بن مسلم، شمر کو حمید بن مسلم نے روکا اور اس کے بعد ساتھیوں نے روکا کہ اس خاتون کو قتل کیے بغیر تو حسین کے اس کے بیٹے کو قتل نہیں کر سکتا۔ پہلا حملہ جو امام سجاد علیہ السلام پر خیام میں ہوا، فوج یزید کی طرف سے، شمر ملعون کی طرف سے، بازاروں میں جو ظلم ہوا، اس کے بعد جب دربار میں پہنچے، دوسرا حملہ ابن زیاد کے دربار میں ہوا، جب جناب زینب سلام اللہ علیہا نے خطبہ ارشاد فرمایا، ان کی خباستوں کو، ان کے ظلم کو عوام کے سامنے بیان کیا، ابن زیاد کے پاس جب کوئی جواب نہ رہا، اس نے گستاخانہ علی علیہ السلام کی اس بیٹی کی توہین کرنا شروع کی۔ امام سجاد علیہ السلام نے تب روکا اور کہا کہ کب تک تو میری پھپھی کی توہین کرتا رہے گا؟ تب یہ غصے ہو گیا، میرے دربار میں مجھے روکنے والا کون ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا، میں علی ابن حسین ہوں، حسین کا بیٹا علی۔ اس ظالم نے کہا کہ علی ابن الحسین کو تو اللہ نے کربلا میں قتل کر دیا۔ امام علیہ السلام چپ رہے تھوڑی دیر، اس نے خود سوال کیا، خاموش کیوں ہو گئے ہو، جواب دو۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، اللہ نے نہیں، تم ظالموں نے علی ابن الحسین کو جو قتل کیا ہے وہ میرا بھائی تھا۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جواب کے بعد فوراً یہ اس نے جلادوں کو حکم دیا کہ اس کو قتل کر دیا جائے، اس نوجوان کو۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا نے پھر ایک لمحہ ضائع کیے بغیر امام سجاد پر اپنے آپ کو گرا لیا، اور اس ابن زیاد جیسے شکی ترین اور خبیث ترین بندے کے یہ الفاظ ہیں کہ واللہ لا رعیتو لودت اقتلھا معہ، میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ خاتون چاہتی ہے کہ مجھے اس بچے کے ساتھ، اس جوان کے ساتھ قتل کر دیا جائے۔ اس بی بی نے جب تک خود زندہ ہے اس کو قتل نہیں ہونے دینا، یہ چاہتی ہے کہ پہلے مجھے قتل کیا جائے اور پھر اس کو قتل کیا جائے، اور اس کو قتل نہیں کیا جا سکتا اس خاتون کو قتل کیا بغیر۔ بڑی کوشش کے باوجود جناب زینب سلام اللہ علیہا نے امام سجاد کو ڈھانپے رکھا اور ابن زیاد کے دربار میں بھی بچایا بی بی نے۔ ہر ہر موڑ پر
ये बीवी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जिगर था, हौसला था कि वो साथ थी और ये सफ़र निब गया। इमाम अली इब्न अल हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहरे पर इस सफ़र में कई बार मौत की जर्दी आई जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की वजह से। बीवी फ़ौरन ऐसे महसूस कराती हैं जैसे कोई तकलीफ़ नहीं है, मैं सारे दुख भूल गई और इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को बचाती। इसीलिए जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को मुहाफ़ज़तुल इमामा कहा जाता है, इमामत को बचाने वाली। इमामत ने तौहीद बचाई, इस्लाम बचाया, अहकामात बचाए, और बीबी ने इमामत को बचाया। बीबी ने इमामत भी बचाई, तौहीद भी बचाई, अहकाम भी बचाए। दुरूद व सलाम हो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की ज़ाते ग्रामी और इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की ज़ाते ग्रामी पर, और तमाम मोमिनीन से इल्तमास है दुआओं में याद रखा करें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।